वेलकम ऑन माय चैनल। आज मैं आपको फैब्रिक पे कुछ पेंट करके दिखाऊंगी। मैं थोड़ा सा इसके बारे में बताना भी चाहती हूँ आपको कि जब हम फैब्रिक सेलेक्ट करते हैं, फैब्रिक की सिलेक्शन भी और पेंट की सिलेक्शन भी बड़ी अहम है। हमारे पास जो पेंट अवेलेबल होते हैं वो ट्यूब्स में भी हैं और बॉटल्स में भी हैं। जो बॉटल्स में वाटर कलर आपको अवेलेबल होते हैं, उनकी कंसिस्टेंसी इन ट्यूब्स से बहुत ज़्यादा है, काफ़ी थिक होते हैं। तो मुझे ट्यूब्स वाले पसंद हैं क्योंकि ये इजीली जो यूज़ हो सकते हैं। नेक्स्ट बात यह है कि इसमें 2-3 टाइप्स हैं, ट्यूब्स में भी बॉटल्स में भी। अब ये अगर आपको नज़र आ रहा हो तो इस पे एम्बूस लिखा हुआ है। एम्बूस कलर जो होते हैं ये जब हम यूज़ करते हैं तो ये इसकी बैक साइड पे हम इस फैब्रिक की बैक साइड पे हम इस आयरन करेंगे। इस्त्री करने से ये रफ़ हो जाता है, नेचुरल लुक देता है। जैसे अगर आप अभी मैं इस पर बना देती हूँ, अगर आप इस पर लीफ बनाना चाहते हैं, ये मेरे ब्रश पे इस वक्त ऑलरेडी लगा हुआ है। अब ये देखें, मैंने ये 3 ग्लासेस रखे हुए हैं, तो मैं एक में उसको करके और साइड पर इसको थोड़ा सा टच करते हैं ताकि हम इसको लगा सकें। अब मैं यहाँ पे रफ़ टाइप का लीफ बनाना चाह रही हूँ, बहुत डिटेल के साथ मैंने नहीं बनाना। तो ये देखिए, ये मेरा ये ब्रश जो है फ्लैट है, तो इसने कितनी खूबसूरत तरीके से उसकी टिप बनाई है। अच्छा, फैब्रिक की जब मैं बात कर रही हूँ तो फैब्रिक में इस तरह है कि ये फैब्रिक पे जब हम पेंट लगाते हैं तो ये दूसरी साइड से नज़र निकलता है। अब ये देखें, ये जहाँ पे वाटर ज़्यादा था या पेंट ज़्यादा था तो निकला। आम तौर पे लोग नीचे फैब्रिक के नीचे न्यूज़पेपर रखते हैं, लेकिन मैं न्यूज़पेपर नहीं रखती, मैं प्लास्टिक की शीट रखती हूँ। उसकी वजह यह है कि ये जब आप पेंट लगाएं किसी भी फैब्रिक पे, पेंट लगाने के बाद इसका जितना भी मॉइस्चर होता है वो जब दूसरी साइड से निकलता है तो निकलने के बाद न्यूज़पेपर उसको सोक कर लेता है और यहाँ पर आपके पेंट डल हो जाते हैं। मैं प्लास्टिक शीट इस वजह से रखती हूँ कि प्लास्टिक शीट की वजह से वो उसका मॉइस्चर उसके अंदर ही खुश्क हो जाता है, यानी फैब्रिक के अंदर खुश्क हो जाता है, जिसकी वजह से ये हमारा काफ़ी उठा हुआ आता है, इफ़ेक्ट अच्छा देता है। अब रही बात ये कि टाइप्स हैं आपके पास, जिस तरह आपके पास फैब्रिक की टाइप्स हैं, बिल्कुल इसी तरह आपके पास पेंट की भी टाइप्स हैं। अब पेंट हमारे पास जो हैं उनमें जो टाइप्स ज़्यादा यूज़ होती हैं वो हैं ये एम्बूस है और ये सिंपल है। ये आप किसी भी उस पर लगा सकते हैं, किसी भी मेथड्स पे, किसी भी ये बिल्कुल सिंपल है, इसके ऊपर कोई भी मेंशन नहीं है। तो ये ना तो ये रफ़ होता है और ना ही ये ग्लिटर की तरह बहुत ज़्यादा शाइन करता है। अच्छा, इसमें ग्लिटर वाले भी होते हैं, सिल्क के लिए अपने भी होते हैं पेंट, यानी अगर आप सिल्क के लिए सिल्क वाले पेंट लें तो उसी तरह सिल्क जैसे शाइन देते हैं। ग्लिटर वाले भी बाकायदा उस पर शाइन देते हैं। अच्छा, अब ये थोड़ा सा ब्लू शेड इसमें मैं लगा रही हूँ। सॉरी, बहुत ज़्यादा यहाँ पे वाटर एक्सेस हो गया। मैंने यहाँ वाटर एक्सेस इस वजह से किया ताकि मैं आपको दिखा सकूं कि जब मैंने इसको टिश्यू पेपर पे रखा तो टिश्यू पेपर ने उसको ऑब्ज़र्व कर लिया। ये हमारा टिश्यू पेपर रखने का मकसद भी यही है कि हम जहाँ पे हम एक्सेस देखें तो हमारा वो पेंट ज़ाया ना हो। ज़ाया तो खैर नहीं होता, हमारा जो है डिज़ाइन ख़राब ना हो।
اچھا، پینٹ میں سب سے اہم بات جو میں آپ کو بتانا ہوگی وہ بات یہ ہے کہ آپ سب سے پہلے تو کوشش کریں کہ فری ہینڈ بنایا کریں، یعنی ٹریس کے بغیر. آپ نے اس پہ بنانا ہے تو آپ ٹریس نہ کریں، پہلی بات. دوسری بات یہ ہے کہ چلیں اگر آپ بگنرز ہیں، آپ ٹریس کرنا چاہتے ہیں تو بالکل آپ کر لیں ٹریس، لیکن اس میں بھی ایک چیز کا بہت زیادہ خیال رکھیں کہ نیچرل لک ہونی چاہیے. آپ فلاورز بناتے ہیں یا آپ کچھ بھی بنانا چاہتے ہیں تو اس میں نیچرل لک ہونی چاہیے. تھرڈ سب سے بڑی بات، آپ کو پورا آئیڈیا ہونا چاہیے. آپ جو کچھ بنانا چاہتے ہیں آپ کو پورا آئیڈیا ہونا چاہیے کہ آپ کیا بنا رہے ہیں. یعنی اگر آپ یوز کر رہے ہیں کلرز تو آپ نے کون سے کرنے ہیں. اگر آپ نے فلاورز بنانے ہیں تو فلاورز کیسے بنانے ہیں. یعنی ایک کمپلیٹ امیج آپ کے مائنڈ میں ہو جس کو آپ فالو کریں گے. اگر آپ کسی پکچر کو فالو کر رہے ہیں تو پکچر کی تمام ڈیٹیلز آپ کو پتہ ہونی چاہیے. یہ بہت اہم ہے. اگر آپ سوٹ پہ کپڑوں پہ بنا رہے ہیں، شرٹ پہ بنا رہے ہیں تو بھی آپ کو کلیئر ہو کہ یہ کس طرح آپ نے بنانا ہے. یعنی میرا خیال یہ ہے کہ آپ جب پینٹ سٹارٹ کرتے ہیں تو اس میں زیادہ ورک آپ کے مائنڈ کا ہوتا ہے کہ وہ بیوٹی کیسے لاتا ہے، آپ کے ورک میں بیوٹی کیسے آ سکتی ہے. جتنا آپ اس پہ سوچ سمجھ کے آپ پینٹ یوز کریں. اچھا، ایک اور بات، واٹر کلر اور پوسٹر کلرز میں ڈفرینس کسی نے مجھ سے پوچھا تو کویسچن کیا کہ واٹر کلر اور پوسٹر کلر میں کیا فرق ہے. تو واٹر کلر ہمارے پاس ٹرانسپیرنٹ ہوتے ہیں اور پوسٹر کلرز جو ہوتے ہیں وہ تھک ہوتے ہیں اور جلدی کور کرتے ہیں. اس وجہ سے ہم واٹر کلرز کو زیادہ یوز کرتے ہیں اور واٹر بیس فیبرک کلرز کو بھی اسی وجہ سے ہم یوز کرتے ہیں کہ یہ ایزی ان ورک ہوتا ہے. پوسٹر کلرز کو تو خیر ہم فیبرک پہ یوز نہیں کر سکتے لیکن یہ ہم کرتے ہیں. چلیں تھوڑا سا اس کو آگے لے کے جاتے ہیں. یہ میں اس لیے یہاں رکھ رہی ہوں تاکہ آپ دیکھیں کہ ہم بالکل پانی کو سائڈ سے استعمال کرتے ہیں اور پھر ہم تھوڑا سا اس کو ہٹا بھی دیتے ہیں تاکہ ایکسٹرا جو ہے واٹر وہ ہٹ جائے، ورنہ یہ ہمارے فیبرک کو خراب کرتا ہے. انفیکٹ مجھے یہاں پہ تھوڑے بلوئش ٹائپ کے لیف بنانے ہیں. اب ہماری اس پیلٹ کے اوپر یہ ڈرائی ہو گئے، کافی حد تک ڈرائی ہو چکا ہے پینٹ. تو میں اب اس کو تھوڑا اسپرے کے ساتھ ویٹ کروں گی. جن علاقوں میں ویدر زیادہ ڈرائی نہیں ہوتا وہ بے شک نہ کریں، لیکن جن علاقوں میں ہوتا ہے جیسے اب جہاں میں بیٹھی ہوئی ہوں تو یہاں تو ہے، اب تو ویسے بھی موسم گرمیوں کا ہی ہے تو یہاں پہ ہم اس کو کرتے ہیں. اب میرے مائنڈ میں اس فیبرک کے لیے یہ ہے کہ میں نے یہاں بہت سارے لیوز بنانے ہیں تو میں اس کی خاطر اور مجھے لیوز جو ہے وہ ڈارک کلرز میں چاہیے تھوڑے سے، تو میں یلو کم لوں گی. تو اس طرح یہ کور کروں گی میں اس کو. اب میرا یہاں پہ بلو کلر جو ہے ختم ہو گیا. تو تھوڑا سا میں بلو کلر اور لگاؤں گی اس میں.
پینٹنگ کی دنیا بھی بہت بڑی دنیا ہے اور بہت انٹرسٹنگ ہابی ہے یہ بھی، کیونکہ رنگوں کے بغیر دنیا میں کچھ بھی نہیں۔ اگر آپ رنگوں کی دنیا میں جائیں تو آپ کھو جاتے ہیں، اور میرا خیال ہے کہ بجائے اس کے کہ کسی کے پرسنل میٹر میں آپ دخل اندازی کریں اور لڑائی جھگڑے پیدا ہوں، تو آپ اپنے کمرے میں بیٹھ کے آرام سے پینٹنگ کریں۔ اللہ نے بہت خوبصورت دنیا بنائی، تو اس کو ہم بھی اپنے کینوس پہ اتارتے ہیں۔ اچھا، کینوس کے بارے میں بھی انشاءاللہ میں نے ایک ویڈیو بنانی ہے، تھوڑی سی اس کی ڈیٹیل آپ کو بتانی ہے کہ کینوس کیوں بنایا جاتا ہے، کینوس تیار بھی ملتے ہیں، کینوس کو ہم کیسے یوز کرتے ہیں۔ میرا خیال ہے آج کے لیے اتنا کافی ہے۔